السلام علیکم، خان پور، ڈی پی او رحیم یار خان، اسد سرفراز خان کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ صدر خان پور اسد اللہ خان مستوئی چک نمبر 1P میں ٹھکری پہرہ کے حوالے سے نمبردار اور شہریوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ایس ایچ او اسد اللہ مستوئی کا کہنا تھا، تھانہ صدر خان پور کی حدود میں امن و امان اولین ترجیح ہے۔ رپورٹ رانا نوید انور، نیوز گروپ، رحیم یار خان۔